अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो एक ज़हीन शोहर की कारिस्तानी की खूबसूरत दास्तान है। वीडियो शुरू होने से पहले मेरे YouTube चैनल उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहे तमाम चैनल अपडेट्स। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। बल खाती हुई ऊंची नीची सड़क के इतराफ में मौजूद सरसब्ज दरख्त पीछे की जानिब, जबकि रिक्शा आगे की तरफ भागा जा रहा था। रिक्शे की मखसूस पिटर पिटर की तेज आवाज़ कानों पर खराशे डाल रही थी। मैं पिछली सीट पर बैठी हुई थी और अपनी ज़िंदगी में अचानक दर आने वाली कुछ परेशानियों को हल करने के लिए सोचों के बहर में गोताज़न थी। काफ़ी सोचो बचार के बाद भी इन परेशानियों के हल का कोई सिरा हाथ नहीं लग रहा था। किसी हतमी फैसले तक ना पहुंचने का शायद एक सबब ये भी था कि इस वक्त मेरी तबीयत में गुस्से का अंसर गालिब था। मैं हर मामले में डू एंड डाई से कम किसी बात पर राज़ी नहीं होती थी, या यूं समझ लें कि मसलहत के नाम पर मुनाफिकत करना मेरी फितरत में शामिल ही नहीं था। अभी मेरा परेशान जहन बहुत से ख्यालों के जाल में उलझा था कि एक नया मसला सामने आ गया। इस फटीचर से रिक्शे का गंदा सा पठान ड्राइवर टूटे हुए बैक मिरर में से बार बार हविस ज़दा नज़रों से मेरा तनकीदी जायज़ा लेकर मेरी सोच को यकसू होने से पहले ही सबोताज कर रहा था। टूटे हुए बैक मिरर में मेरे कई चेहरे नज़र आ रहे थे। उसकी मुसलसल ढिठाई से मेरे पारे का लेवल बढ़ता जा रहा था। 40 के पेटे का ये मोटा सा पठान अपने 87 मॉडल रक्शे की तरह मैल कुचैल से अटा पड़ा था। आखिरी बार न जाने कब नहाया होगा। उसके पसीने की गंदी बदबू के साथ मुझे उसकी गंदी नज़रों को भी झेलना पड़ रहा था। खान, तुमने बेशर्मी की गोली खा रखी है या लड़की जिंदगी में पहली बार देखी है जो यूं नदीदों की तरह आंखें फाड़ फाड़ कर मेरी तरफ देखे जा रहे हो? सामने देखकर रिक्शा चलाओ, ये ना हो कि अपने साथ साथ मुझे भी बेमौत मरवा दो। लहजा सख्त करके मैंने खान को झाड़ पिलाई। ओ वो मड़ा, अब ये बेशर्मी का गोली भी निकल आया है। पहले ही बाजार में बहुत उल्टा सीधा गोली बिकता है। वैसे तो हमने जिंदगी में बहुत लड़कियां देखी हैं, मगर तुम थोड़ा परेशान लगता है। कहीं घर से भागकर तो नहीं आ रहा, या फिर घर से भागने के बाद तुम्हारा दोस्त तुम्हें बेयारो मददगार तो नहीं छोड़ गया? अगर कोई ऐसी बात है तो अम तुम्हारी मदद करेगा, तुम्हें सहारा देगा। अगर तुम्हारा कोई शादी वादी का प्रोग्राम है तो बताओ, ये ज़ुमुर्द खान कुर्बानी देने के लिए हाजिर है। इससे पहले कि मैं उसे कोई जवाब देती, रिक्शे का एक टायर सड़क पर मौजूद किसी गहरे खड्डे में जा लगा। रिक्शे के बुरी तरह डोलने से मेरा सर दरवाजे के ऊपर मौजूद आहनी रॉड से जा टकराया। जाहिर है, जब ड्राइवर का ध्यान सामने की बजाय पीछे की तरफ हो तो ऐसा हादसा होना कोई बड़ी बात तो नहीं है। वो तो शुक्र है रिक्शा सामने से आती किसी गाड़ी से नहीं टकराया। मेरे जब हवास बहाल हुए तो मैंने सोचा कि अगर मैं इसे जिनसे मुखालिफ की इज्जत करने का सबक दिए बगैर छोड़ देती हूँ तो यकीनन ये शख्स बहुत सी ख़वातीन को परेशान करने का सबब बन सकता है। खान, तुम्हारी बात मेरे दिल को अच्छी लगी है। मैंने भी तुम्हारे जैसा सूरमा आज तक नहीं देखा। मुझे तुमसे शादी करने में कोई मसला नहीं है, पर निकाह के लिए हमें 2 गवाहों की ज़रूरत तो होगी। अगले चौक में ना पुलिस का नाका होता है। तुम ऐसे करो कि रिक्शा वहाँ रोक लेना, मैं उन सिपाहियों से बात करूँगी, शायद वो गवाह बनने के लिए तैयार हो जाएं। पुलिस का नाम सुनकर तो उसका रंग फक हो गया। मड़ा, हम तो तुम्हारी मदद करने के वास्ते ऐसा कह रहा था, पर बाजी तुम तो नाराज हो गया। उसने विंड स्क्रीन में से कुछ फासले पर नजर आने वाले चौक को जायजा लेते हुए कहा। वो शायद देख रहा था कि कहीं वाकई वहां पुलिस का नाका तो नहीं लगा हुआ। मेरी खुद-ए-दमाती ने उसे शोहर बनने की ख्वाहिश से भाई के मुकाम तक लाने में चंद सेकंड भी नहीं लगाए थे। मेरी नज़रें सब सिग्नल पर जमी हुई थीं। अभी हम चौक से पीछे ही थे। जब सिग्नल की सब्ज बत्ती पहले पीली और फिर सुर्ख हो गई, उसके साथ ही ट्रैफिक रुक गई। जिस तरह मैं चाह रही थी कि सिग्नल रेड हो और इस खबीस को रिक्शा रोकना पड़े। रिक्शा रुकते ही मैंने एक पाँव से चप्पल उतारी
اور باہر نکلتے ہی اس شیطان کو گریبان سے پکڑ کر باہر گھسیٹ لیا اور بغیر کسی توقف کے اس کے سر پر جوتوں کی بارش کر دی۔ میرے ارد گرد چونکہ ٹریفک رکی ہوئی تھی اس لیے ایک بڑا ہجوم اکٹھا ہو گیا تھا۔ لوگوں نے مجھ سے پوچھنے کی زحمت کیے بغیر کہ میں اسے کیوں مار رہی ہوں، سارا ہجوم ہی زمرد خان پر پل پڑا۔ سب لوگوں نے اس کی اتنی دھلائی کی کہ اس کے کپڑے تو چیتڑوں کی صورت اختیار کر چکے تھے۔ اسی اثنا میں پولیس وہاں پہنچ گئی۔ سپاہیوں نے پٹتے ہوئے خان کو لوگوں کے چنگل سے بمشکل چھڑوایا۔ انسپیکٹر نے مجھ سے پوچھا، اے لڑکی، کیا اس نے تم سے کوئی بدتمیزی کی ہے؟ انسپیکٹر نے مجھے سر سے پاؤں تک نظروں کے ساتھ ہی سکین کرنے کے بعد پوچھا تھا۔ ایک ان پڑھ رکشہ ڈرائیور تو رہا ایک طرف، یہاں تو سیکیورٹی ایجنسی کے ایک پڑھے لکھے آفیسر کے دیکھنے اور بات کرنے کا انداز بازار حسن کے کسی کوٹھے کے لیے کام کرنے والے بھڑوے جیسا تھا۔ دل تو چاہا کہ اس کے پہلو میں لٹکتے ہوئے ہولسٹر سے پسٹل کھینچ لوں اور ڈھول جیسے پیٹ پر رکھ کر میگزین خالی کر دوں۔ میں نے انسپیکٹر کو بتایا کہ یہ مجھے پروپوز کر رہا تھا۔ خیر، اسے کافی نصیحت مل چکی ہے، اس لیے اب تھانے جانے کی ضرورت نہیں ہے، میں اسے معاف کرتی ہوں۔ میں نے 2 ٹوک انداز میں بات مکمل کی اور چوک کراس کرتی ہوئی دوسری طرف آ گئی۔ مجھے خدشہ تھا کہ انسپیکٹر کوئی قانونی شک نکال کر مجھے تھانے نہ لے جائے اور پھر اتنی آسانی سے میری جان نہیں چھوڑے گا، مگر خیریت گزری، اس نے مجھے روکا نہیں۔ دوسرا رکشہ لے کر میں اپنے میکے پہنچ گئی۔ شادی کے بعد 2 سالوں میں یہ پہلا موقع تھا کہ میں اس طرح شاہد کے بغیر اکیلی آئی تھی۔ میں گھر میں داخل ہوئی۔ وسیع صحن کے درمیان میں بنے ہوئے لان میں بھائی اسلم کے 8 درجن بچوں نے ادھم مچا رکھا تھا، جبکہ بھابھی سلیمہ پانی والے پائپ سے ان پر مصنوعی بارش برسا رہی تھی اور بچے اس بے موسمی بارش کو پوری طرح انجوائے کر رہے تھے۔ امی ابو برآمدے میں بیٹھے باتیں کر رہے تھے۔ مجھ پر نظر پڑتے ہی بھابھی کے چہرے پر عجیب سی تیوری پڑ گئی۔ ان کے ہونٹ ہلے اور وہ کچھ بڑبڑائیں۔ اللہ نے مجھے قدرتی طور پر یہ صلاحیت دی تھی کہ کچھ فاصلے پر موجود اگر کوئی شخص کچھ کہے اور اس کی آواز مجھ تک نہ بھی پہنچے تو میں صرف بولنے والے کے ہونٹوں کی حرکات و سکنات دیکھ کر ہی بتا سکتی تھی کہ اس نے کیا کہا ہے۔ لو، آ گئی مہارانی، اسی کی کمی تھی۔ بھابھی نے 100% یہی کہا تھا، جبکہ مجھ پر نظر پڑتے ہی امی ابو کے چہرے پر مسکراہٹ دوڑ گئی۔ وہ مجھے دیکھتے ہی اٹھ کھڑے ہوئے۔ دیکھو بچوں، کون آیا ہے؟ آج تو اس گھر کی رونق ہی بڑھ گئی ہے۔ بھابھی سلیمہ نے پائپ ایک طرف پھینکتے ہوئے بچوں سے مخاطب ہو کر کہا اور آگے بڑھ کر میرے گلے سے لگ گئی۔ انسان بھی نا، دل میں چاہے منافقت کا غبار بھرا ہو مگر چہرے پر گرم جوش مسکراہٹ سجائے بغل گیر ہو رہا ہوتا ہے۔ تم اکیلی آئی ہو؟ شاہد بیٹا ساتھ کیوں نہیں آیا؟ اماں کی آواز سن کر میں پلٹی۔ امی ابو برآمدے سے نکل کر لان میں آ گئے تھے۔ میں نے انہیں بتانا چاہا کہ میرا شاہد سے جھگڑا ہو گیا ہے اور میں وہ گھر چھوڑ آئی ہوں، مگر میری آواز حلق میں ہی پھنس کر رہ گئی۔ شاید ماں باپ کے لیے سب سے بری خبر یہی ہوتی ہے کہ ان کی بیٹی اجڑ کر گھر آ گئی ہے۔ میں روحانسی ہو کر اماں کے گلے لگ گئی۔ میرے رونے سے سب پریشان ہو گئے۔ امی ابو بار بار دلاسے دے رہے تھے۔ امی مجھے برآمدے میں لے آئیں۔ پانی پینے کے بعد میرے حواس کچھ بحال ہوئے تو ہچکیوں کے درمیان میں نے انہیں بتایا کہ شاہد سے جھگڑ کر وہ گھر چھوڑ کر میں آ گئی ہوں اور اب کبھی واپس نہیں جاؤں گی۔ آزیہ، تمہارا دماغ تو خراب نہیں ہو گیا؟ جو منہ میں آ رہا ہے بولے چلی جا رہی ہو۔ امی نے مجھے ڈانٹا۔ بچی ابھی پریشان ہے، اسے تھوڑا آرام کرنے دو، بعد میں بات کرتے ہیں۔ ابو نے میرے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، کوئی پریشانی نہیں ہے اس کو، بلکہ اسی نے شاہد کو بلا وجہ پریشان کیا ہوگا۔ مجھے ابھی بتاؤ، تم اکیلی کیوں آئی ہو اور شاہد سے کس بات پر تمہارا جھگڑا ہوا ہے؟ امی نے غصے سے آنکھیں نکالتے ہوئے پوچھا تو میں نے مدد طلب نظروں سے ابو کی طرف دیکھا۔ بیگم تم چپ رہو، میں خود پوچھتا ہوں بچی سے۔ ارے بیٹا مجھے بتاؤ، تمہارا شاہد سے کس بات پر جھگڑا ہوا ہے؟ ابو نے امی کو چپ رہنے کا اشارہ کرتے ہوئے سوال دہرایا۔ ابو، اب میں سسرالی گھر میں نہیں رہ سکتی، مجھے اپنا علیحدہ گھر چاہیے۔ اسی بات پر میرا جھگڑا ہوا ہے۔ جب تک شاہد علیحدہ گھر نہیں لیتے تب تک میں کسی صورت واپس نہیں جاؤں گی۔ میں نے 2 ٹوک اپنا فیصلہ سنا دیا۔ بیٹا،
कुछ बातें अपने वक्त पर ही अच्छी लगती हैं। तुम्हारी सास और ससुर बहुत बूढ़े हो चुके हैं, उन्हें इस वक्त शाहिद की और तुम्हारी अशद ज़रूरत है। अब्बू ने मुझे समझाने की कोशिश की। आप भी शाहिद जैसी बातें कर रहे हैं अब्बू, मुझे अंकल आंटी से कोई मसला नहीं है, पर मेरी 4 अदद नंदे हैं ना, उन्हें तो अपने घर में करार नहीं आता। हर वक्त एक आधी का नजूल हुआ रहता है और फिर वापस जाने का नाम नहीं लेती। मेरे हर काम में कीड़े निकालना तो जैसे उन पर फ़र्ज़ है। मैंने पुरजोर दलील दी, बेटा बिलफर्ज अगर तुम्हें अलहदा घर मिल जाए तो क्या तब तुम्हारी नंदे वहाँ नहीं आएंगी? वो उनके भाई का घर होगा, उन्हें आने से कौन रोक सकता है? ये तो उनका हक है ना बेटा। अब्बू के बोलने से पहले अम्मी ने जवाब दे दिया, तुम्हारी माँ ठीक कह रही है, तुम अपने दिल को थोड़ा बड़ा करो बेटा। अच्छा ये बताओ, शाहिद का रवैया तुम्हारे साथ कैसा है? अब्बू ने अम्मी की तायद करते हुए पूछा। शाहिद तो बहुत केयरिंग है, हर तरह से मेरा ख्याल रखते हैं। मेरे दुख तकलीफ में तो उनकी जान पर बन जाती है। मेरी हर बात बगैर किसी हील हुज्जत के मान लेते हैं, मगर इस अलहदा घर वाले मसले में वो मेरी कोई बात सुनने के रवादार ही नहीं होते। मैंने जो सच था वो आपको बता दिया है। देखो बेटी, जब तुम्हारा शोहर इतना अच्छा है तो फिर तुम्हें भी तो थोड़ा बहुत कंप्रोमाइज़ करना चाहिए ना। अब्बू ने एक बार फिर मुझे नसीहत की तो मैं चिढ़ गई। मैं तो यहाँ इसलिए आई थी अब्बू कि आप लोग मेरे साथ मिलकर शाहिद को समझाएंगे, मगर आप तो उसी की तरफदारी कर रहे हैं। बहरहाल ये मेरा आखिरी फैसला है, वो मुझे अलग घर लेकर देंगे तब ही वापस जाऊंगी, वरना नहीं। मैंने सर्द लहजे में अपनी बात ख़त्म की और पैर पटकती हुई अंदर चली आई। अगले कई हफ्ते ऐसे ही गुजर गए। घर का माहौल सोगवारियत लिए हुए था। इस दौरान शाहिद कई बार आए। उसने अम्मी अब्बू के साथ मिलकर मुझे समझाने की बहुत कोशिश की, मगर मेरी एक ही रट पर वो मायूस हो गए। अब तो मैं उनकी कॉल भी रिसीव नहीं करती थी। हमारी शादी को 2 साल हो गए थे। गो कि हमारी अरेंज मैरिज थी, मगर हम एक दूसरे को इश्क की हद तक चाहने लगे थे। अगर अलग घर की जिद वाला कीड़ा मेरे दिमाग में ना घुसता ना, तो मैं एक मिसाली ज़िंदगी गुजार रही थी। रात आधी से ज़्यादा गुजर चुकी थी, मगर नींद आंखों से रूठी हुई थी। मेरा शाहिद से एक दिन भी दूर रहना नामुमकिन था, मगर अपनी जिद की वजह से हिजर का दुरानिया कई हफ्तों तक जा पहुंचा था। शाहिद इतने अच्छे और नर्म दिल के थे कि मुझे अभी भी 100% यकीन था कि उन्हें मेरी बात मानते ही बनेगी। ऐसी सोचों के नखलिस्तान में ना जाने कहां कहां भटक रही थी कि दफतन सेल फोन की मैसेज टोन मुझे हकीकत की दुनिया में खींच लाई। मैंने बेदिली से सेल फोन उठाकर देखा तो चौंक गई। शाहिद के साथ झगड़ा करने से चंद दिन पहले मैंने उनके सेल फोन का मैसेज ट्रैकिंग सिस्टम ऑन करके अपना नंबर एडजस्ट कर दिया था। ये सब मैंने तो मजाक में किया था। इससे शाहिद के सेल फोन पर आने वाले मैसेजेस मेरे फ़ोन पर भी मौसूल होते थे। जब मैंने मैसेज खोला तो उसमें लिखा था, अब आपकी तबीयत कैसी है। मैसेज में किसी ने शाहिद की तबीयत का पूछा तो मैं तड़प कर उठ बैठी। या अल्लाह, खैर क्या हुआ शाहिद को? उन्होंने मुझे क्यों नहीं बताया कि उनकी तबीयत खराब है? कई सवाल यके बाद दीगरे मेरे जहन में उभरे। मेरी नज़रें सेल फोन की स्क्रीन पर जमी हुई थी। उसी लम्हे एक बार फिर मैसेज टोन हुई और शाहिद का रिप्लाई नजर आने लगा। अब ठीक हूँ मिस आसफा, आप कैसी हैं? आप अभी तक सोई नहीं? रात काफ़ी गुजर चुकी है। शाहिद के जवाबी मैसेज ने मेरे दिमाग की चोलें हिला दी। ये आधी रात को कौन हराफा थी जिसे शाहिद जैसे शादीशुदा आदमी का हाल पूछने का दर्द उठा था? गुस्से से मेरा दिमाग घूमने लगा। आज अब दफ्तर नहीं आए थे। मैंने बॉस से पूछा तो उन्होंने बताया कि आपकी तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए मुझे फिक्र हो रही थी। दूसरी तरफ से अपनायत के साथ पूछा गया। बस हल्का सा बुखार था, अब मैं ठीक हूँ। बहुत शुक्रिया मिस आसफा, आपने अपना कीमती वक्त मेरे लिए निकाला। शाहिद ने फौरी जवाबी मैसेज भेजा। इसमें शुक्रिया की कोई बात नहीं, मेरे पास तो आपके लिए वक्त ही वक्त है। अगर आपको मेरा वक्त चाहिए तो बताइएगा, और हाँ, सुबह ज़रूर ऑफिस आइएगा। मैंने अपने हाथों से आपके लिए खीर बनाई है। अब आप सो जाएं। मैसेज के आखिर में गुड नाइट के साथ 2 दिल भी बने हुए थे। शाहिद की तरफ से भी गुड नाइट का मैसेज भेजा गया।
आसिफा की तरफ से भेजे गए आखिरी मैसेज पढ़कर मेरे तो तन बदन में आग लग गई। शाहिद, जिसे मैं दिलो जान से चाहती थी, सिर्फ चंद दिन की दूरी से बदल जाएंगे। वो खुद मुझसे इश्क की हद तक मोहब्बत करने का दावा रखते हैं। क्या वो सब ढोंग था? नफरत की चिंगारियों के दरमियान एक सवाल भी मेरे जहन में उभरा, कहीं शाहिद को इस मुकाम तक लाने में मेरा अपना हाथ तो नहीं है? ये सवाल जहन में आते ही मैं लाजवाब सी हो गई। लाशऊरी तौर पर मैंने शाहिद का नंबर मिला लिया, मगर ये क्या, दूसरी तरफ से कॉल रिसीव नहीं की गई। ऐसे कैसे हो सकता है? पिछले कई दिनों से तो वो मुसलसल मुझे फ़ोन कर रहे थे, मगर मैं कॉल अटेंड नहीं करती थी। चंद दिन की ही दूरी ने उन्हें बेनकाब कर दिया था। इश्क की जगह बेजारी ने ले ली थी। मैं इतने दिन से रूठी बैठी थी, मगर मेरे दिल में बाल बराबर भी उनके लिए मैल नहीं आया था। आज भी मैं पहले की तरह उस बेवफा को बेपनाह चाहती थी। मैं मुसलसल नंबर ट्राई करने लगी और वो मुसलसल कॉल डिस्कनेक्ट करने लगे। वो रोज़ाना कई बार मुझसे बात करने की कोशिश करते थे, मगर मैं ही उनका फ़ोन नहीं सुनती थी। मगर अब वो बात करने से इनकारी थे। मुझ पर तो जुनून किसी कैफियत तारी हो गई। शाहिद की बेरुखी मेरी बर्दाश्त से बाहर थी। शायद वो मेरे बगैर जी सकते थे, मगर मुझ में उन्हें खोने का हौसला बिल्कुल नहीं था। साफ लग रहा था कि उस हराफा आसिफा ने शाहिद के दिल में घर कर लिया है। इसीलिए तो वो अब मेरे साथ बात भी नहीं करना चाहते। मेरे अंदर नफरत के तूफान ने तबाही मचा दी, जो सामने आने वाली हर चीज को फना कर देने के दर पे था। नहीं, ऐसा हरगिज नहीं हो सकता। मैं मर जाऊंगी या उस हराफा की जान ले लूंगी, मगर वो जो चाहती है वैसा हरगिज नहीं होने दूंगी। कभी नहीं होने दूंगी, बिल्कुल नहीं होने दूंगी। ये गर्दान मेरे अंदर ऐसे होने लगी जैसे किसी मदरसे का बच्चा बार बार सबक को दोहरा रहा हो। इसी शशोपंज में मैंने आसफा के नंबर पर कॉल कर दी। दूसरी ही बेल पर कॉल रिसीव कर ली गई। उसकी आवाज़ मतरन्नुम और लहजा सुलझा हुआ था। अगर शाहिद की तबीयत खराब होने से तुम इतनी बेचैन हो ना और नींद नहीं आ रही, तो चली जाओ पास उसके। एक बेड पर दोनों को बहुत पुरसकून नींद आएगी। हरामजादी, तुम्हें जुर्रत कैसे हुई शाहिद को अपने जाल में फांसने की? मैं सुबह ही दफ्तर आती हूँ और सबके सामने तुम्हारे काले करतूत बताऊंगी। इसके बाद तुम्हारे घर जाऊंगी और तुम्हारे माँ बाप से सिफारिश करूंगी कि इससे पहले तुम उनका मुंह काला करो, वो तुम्हें ब्याह दें। मैंने एक ही सांस में सारा गुबार निकालने की कोशिश की। लगता है आप मिसेस शाहिद हैं। देखें भाभी, हम एक इदारे में इकट्ठे काम करते हैं, एक दूसरे की बीमारी में हाल अहवाल पूछ लेते हैं, इसमें बुराई ही क्या है? वैसे वो बता रहे थे कि आप उन्हें छोड़कर जा चुकी हैं। अगर ये सच है तो फिर आपको हमारी दोस्ती से कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए ना। वो मेरे दोस्त हैं और इस मुश्किल और कठिन वक्त में उनका साथ मैं तो नहीं छोड़ सकती ना। आपसे जो बन पड़े भाभी आप कर सकती हैं। दूसरी तरफ से मेरी गालियों को नज़रअंदाज करके तहम्मुल से जवाब दिया गया। मैं कोई दूध पीती बच्ची नहीं हूँ जो तुम मुझे इस तरह बहला लोगी। ये आधी रात को जो हाल अहवाल पूछकर ठरक का जो खत उठा रही हो ना, इसके बारे में अच्छी तरह समझती हूँ। अब अगर तुमने उन्हें मैसेज या कॉल करने की कोशिश की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। यकीन मानो मैं तुम्हारी जिंदगी जहन्नुम बना दूंगी। मैंने दांत किचकिचाते हुए सर्द लहजे में धमकी दी और उसकी बात सुने बगैर ही कॉल काट दी। मामला मेरी सोच से कहीं गंभीर था। आसफा ने साफ कह दिया था कि मुझसे जो हो सकता है कर लूं, यानी वो बाज आने वाली नहीं है। मेरी अलहदा घर लेने की बिला वजह की जिद ने मुझे किस इम्तिहान से दो चार कर दिया था। अपने घर की ख्वाहिश में घर वाले से ही हाथ धो बैठी थी। जहरीले सवालों के सपोलिए मेरे दिमाग को डसने लगे। जब कोई फौजी अपना मोर्चा ही छोड़ दे तो लड़ेगा क्या खाक? कहीं मैंने घर से निकलकर गलती तो नहीं कर दी? अलहदा घर का मुतालबा तो मैं वहीं रहकर भी कर सकती थी। ना मैं घर से निकलती और ना बात घर उजड़ने तक पहुंचती। क्या शाहिद मुझे फारिग करने का बहाना ढूंढ रहा है? अगर मजाक मजाक में मैं मैसेज ट्रैकर ऑन ना करती तो मुझे तो आसफा और उसके चक्कर का इल्म ही ना होता। और मैं इस कंडीशन में शाहिद को धमकाने के लिए सिर्फ खुला की धमकी अगर दे देती
تو انہوں نے تو مجھے فارغ کرنے میں 1 منٹ کی بھی دیر نہیں کرنی تھی۔ پچھلے 1-2 دن سے میں انہیں خلا دینے کی دھمکی کے بارے میں ہی سوچ رہی تھی۔ میرے خیال میں یہ آخری حربہ تھا جس سے شاہد کو راضی کیا جا سکتا تھا۔ وہ تو شکر ہے اللہ کا میں نے ایسی غلطی نہیں کرتی، ورنہ انجام تو پہلے سے ہی سامنے تھا اور اپنے پیروں پر میں اس طرح خود کلہاڑی مار بیٹھتی۔ باقی رات میں نے سوچتے اور کسی خوفناک انجام سے ہولتے ہوئے گزار دی۔ صبح جب بھائی دفتر جانے لگے تو میں بھی اپنا بیگ لیے ان کے پاس پہنچ گئی۔ فوجی نے اپنے مورچے میں بیٹھ کر جنگ لڑنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ بھائی وہ دفتر جاتے ہوئے مجھے بھی ڈراپ کرتے جائیں، میں نے دھیمے لہجے میں کہا۔ کیا مطلب؟ تم جا رہی ہو؟ ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ جب اتنی ضد کی ہے تو تھوڑا انتظار تو کرو۔ میں نے بھی شاہد سے بات کی ہے کہ جب تک وہ علیحدہ گھر کا بندوبست نہیں کرتا تم نہیں جاؤ گی ہمارے گھر سے۔ بھائی نے حیرانی سے مجھے بتایا۔ میں اب انہیں کیا بتاتی کہ دیر کرنا میرے لیے مہلک ہو سکتا ہے۔ بھائی مجھے سمجھ آ گئی ہے، انکل آنٹی بزرگ ہے نا، انہیں اس وقت میری بہت ضرورت ہے، وقت آنے پر سب مینج ہو جائے گا۔ ارے عجیب لڑکی ہو، جب میں یہی بات تمہیں سمجھا رہا تھا تب تو تم مانی نہیں۔ اب کم از کم اتنا انتظار تو کرو کہ شاہد تمہیں خود لینے آئے، تب جانا، اس طرح خود جانے سے تو ہماری سب کی ہوگی۔ بھائی نے انکار میں سر ہلاتے ہوئے کہا۔ اس دوران امی ابو بھی ہماری طرف متوجہ ہو چکے تھے۔ ابو اپنے گھر جانے میں کیسی سب کی، پلیز مجھے جانے دیں، کوئی آپ کو کچھ نہیں کہے گا۔ میں نے ایک بار پھر ابو کے سامنے التجا کی تو ابو کی آنکھیں آنسوؤں سے بھر آئیں۔ بھائی بھی کچھ نرم پڑ گئے۔ ٹھیک ہے بیٹا، میں خود چلتا ہوں تمہارے ساتھ، ابو نے ہارے ہوئے لہجے میں کہا۔ نہیں ابو، آپ تکلیف مت کریں، بھائی مجھے ڈراپ کر دیں گے۔ میں نے بھائی کے پیچھے بائک پر سوار ہوتے ہوئے کہا تو امی ابو مجھے دعاؤں سے نوازنے لگے، جبکہ بھابھی سلیمہ کے چہرے پر ہلکی سی طنزیہ مسکراہٹ تھی۔ بھائی راستے میں مجھے صبر و تحمل کا ہی درس دیتے آئے۔ انہوں نے بائک گیٹ کے سامنے لے جا کر روکی۔ وہ میرے ساتھ اندر آنا چاہتے تھے مگر میں نے ہی منع کر دیا۔ معلوم نہیں اندر میرے ساتھ کیا سلوک کیا جانا تھا، میں اپنے بھائی کو شرمندہ نہیں کروانا چاہتی تھی۔ جو بھی صورتحال پیش آتی اسے میں خود جھیلتی کیونکہ ذمہ دار بھی میں خود ہی تھی۔ بھائی کو میں نے روانہ کیا، اس کے بعد چند گہرے سانس لے کر خود کو کسی بھی صورتحال کو فیس کرنے کے لیے تیار کیا اور بیل بجا دی۔ اس وقت میں خود کو ایک ایسا مجرم محسوس کر رہی تھی جس کو جرم ثابت ہونے کے بعد سزا سنائی جانے والی ہو۔ تھوڑی دیر بعد گیٹ کھلا اور شاہد کا چہرہ نظر آیا۔ وہ ڈریس پینٹ کے ساتھ سفید شرٹ میں کسی فلمی ہیرو جیسے لگ رہے تھے۔ انہوں نے سانسوں میں رت جانے والی اپنی پسندیدہ پرفیوم لگائی ہوئی تھی۔ یہ خوشبو وہ بہت خاص موقعوں پر ہی استعمال کرتے تھے۔ آج انہوں نے آصفہ کے ہاتھ کی بنی ہوئی کھیر جو کھانی تھی اسی لیے لگائی ہوگی۔ میرے اندر سے ہوک اٹھی۔ جی محترمہ، کس سے ملنا ہے آپ کو؟ شاہد کا پوچھا گیا سوال کسی ایٹمی دھماکے سے کم نہیں تھا۔ مجھے تو اپنے کانوں پر اعتبار ہی نہیں آیا۔ دل چاہا کہ مزید کچھ کہے سنے بغیر واپس پلٹ جاؤں، مگر جاؤں گی تو کہاں؟ اب مجھ میں امی ابو کا سامنا کرنے کی تو ہرگز ہمت نہیں تھی۔ کیا کسی تیز رفتار گاڑی کے سامنے جا کر کود جاؤں؟ شاہد کے چہرے پر سرد مہری کی دیوار بہت اونچی نظر آ رہی تھی جسے پھلانگنا مجھے ناممکن نظر آنے لگا۔ تو کیا اب موت ہی واحد آپشن بچا تھا؟ اب اس کے علاوہ تو کوئی حل نظر نہیں آ رہا تھا۔ ارے بیٹی، باہر کیوں کھڑی ہو؟ اور مستنڈے، تم کیوں راستہ روک کے کھڑے ہو میری بہو کا؟ شاہد کے پیچھے سے امی نمودار ہوئیں اور شاہد کو ایک طرف کرتے ہوئے مجھے گلے سے لگا لیا۔ کتنے دن سے اس بدماش کو کہہ رہی تھی کہ بہو کو لے کر آئے، وہاں ایسا کیا کام نکل آیا تھا بیٹی کہ اتنے دن لگ گئے تمہیں؟ دیکھو تو کتنی کمزور ہو گئی ہو، اور تم اکیلی کیوں آئی ہو؟ زمانہ کتنا خراب ہے، اسے فون کر دیتی نا، یہ جا کر تمہیں لے آتا۔ امی نے تو ایک ہی سانس میں کتنے سوال پوچھ لیے۔ مجھے ایسے لگا کہ شاید میری ساس کو تو کسی بات کا علم ہی نہیں ہے۔ ویسے بھی جب میں شاہد سے جھگڑ کر گئی تھی نا تب تو وہ گھر پر تھی ہی نہیں۔ امی میں اکیلی نہیں آئی، بھائی چھوڑ کے گئے ہیں، انہیں دفتر میں کچھ ضروری کام تھا نا اس لیے رکے نہیں۔ ٹھیک ہے بیٹی، تم جلدی سے فریش ہو جاؤ، میں تمہارے لیے ناشتہ بناتی ہوں، ساس نے لاڈ بھرے لہجے میں کہا اور کچن کی طرف بڑھ گئی۔ میں تو الجھ کر رہ گئی۔
شاہد کا رویہ انتہائی سرد تھا، جبکہ ساس کے انداز سے لگ رہا تھا کہ انہیں تو کسی بات کا علم ہی نہ ہو۔ تو کیا یہ موصوف کسی کو بتائے بغیر ہی دوسری شادی کی تیاری کر رہے ہیں؟ میں سوچتی ہوئی سست قدموں سے اپنے کمرے میں آ گئی۔ شاہد مجھ سے پہلے ہی وہاں پہنچ چکے تھے۔ رات آپ میرا فون کیوں نہیں ریسیو کر رہے تھے؟ میں نے بات شروع کرنے کے لیے تمہید باندھی۔ اور میں پچھلے کئی ہفتوں سے جو کالیں کر رہا تھا وہ تم کیوں نہیں ریسیو کر رہی تھی؟ اس کے بارے میں کیا خیال ہے تمہارا؟ ان کے جواب نے مجھے لاجواب کر دیا۔ نیا سوٹ اور یہ خاص پرفیوم، لگتا ہے اس آسفا کے ہاتھ کی کھیر کھانے کے لیے کچھ زیادہ ہی اتاولے ہوئے جا رہے ہیں۔ میں نے آنسوؤں سے دھندلی ہو چکی آنکھوں سے انہیں دیکھتے ہوئے بغیر لگی لپٹی کے سیدھا مدے پر آ گئی۔ میرا لہجہ دم توڑتے اس مریض جیسا تھا جس کا ابھی ابھی دم نکلنے والا ہو۔ میری بات سن کر شاہد کے کہکے سے کمرہ گونج اٹھا۔ میں حیرانی سے انہیں دیکھنے لگی۔ کیا یہ شخص اتنا ظالم ہو سکتا ہے کہ میری برسوں کی محبت کو ٹھکرا کر یوں مجھ پر ہنسنے لگا؟ ادھر آؤ، میرے پاس بیٹھو، انہوں نے مجھے بازو سے پکڑ کر بیڈ پر اپنے قریب بٹھاتے ہوئے کہا۔ میں بغیر کسی مزاحمت کے بیڈ کے کنارے پر ٹک گئی۔ دیکھو آزیہ، تم میرے لیے اس دنیا کی سب سے خاص ہستی ہو۔ تمہارے بغیر میرا سانس گھٹنے لگتا ہے۔ میں تمہارے ساتھ کبھی دغا نہیں کر سکتا، مگر یہ بھی سچ ہے کہ تمہاری محبت میں امی ابو کو نہیں چھوڑ سکتا۔ وہ میرے قبلہ و کعبہ جیسے ہیں، جن کو دیکھنا میری عبادت ہے، اور ان سے ہی میری پہچان ہے نا۔ اب نہ تو میں ان سے پیٹھ پھیر سکتا ہوں اور نہ تمہارے بغیر جینے کا تصور کر سکتا ہوں۔ اب تم ہی بتاؤ، اگر تم ضد نہیں چھوڑو گی تو پھر کسی انہونی کا ذمہ دار کون ہوگا؟ انہوں نے میری ناک کو چھوتے ہوئے کہا۔ یہ شاہد کے انتہائی رومانٹک ہونے کا انداز تھا۔ جھوٹ بولنے میں تو آپ نے پی ایچ ڈی کر رکھی ہے، سیدھی طرح یہ کہیں نا کہ مجھ سے دل بھر گیا ہے آپ کا، اسی لیے اس حرافہ آسفا سے آدھی آدھی رات کو حال احوال پوچھے جاتے ہیں۔ اب کہہ دیں کہ یہ بھی جھوٹ ہے۔ میں نے ان کے ہاتھ کو جھٹکتے ہوئے کہا، واقعی وہ سب جھوٹ ہے۔ اب اطمینان سے میری بات سنو، پھر ہی تمہیں حقیقت کا علم ہوگا۔ تمہارے جانے کے بعد ایک دن اتفاقاً میں نے اپنے سیل فون میں میسج ٹریکنگ سسٹم آن دیکھا، تو اس میں نے دیکھا تمہارا نمبر ایڈجسٹ تھا۔ میں سمجھ گیا کہ تم میری مخبری کرنا چاہتی ہو۔ اسی دوران تمہیں واپس گھر بلوانے کے لیے میرے ذہن میں ایک پلان آیا۔ میں نے ایک دوسرے نمبر سے آسفا بن کر خود کو میسج کیا جو تمہیں بھی موصول ہوا، اور نتیجہ میری توقع کے عین مطابق نکلا۔ مجھے یقین تھا تم کبھی بھی برداشت نہیں کر سکتی کہ کوئی ہمارا گھر برباد کرنے کی کوشش کرے۔ شاہد نے تفصیل بتائی، مگر میں نے خود آسفا سے بات کی تھی۔ اس نے مجھے چیلنج کیا ہے کہ میں جو چاہوں کر لوں، وہ آپ سے دوستی ختم نہیں کرے گی۔ اس جھوٹ کے بارے میں کیا جواب کھڑ رکھا ہے آپ نے؟ انہوں نے کوئی جواب دینے کی بجائے تپائی پر پڑے ہوئے سیل فون کو اٹھا کر میرے نمبر پر کال کی تو میرے پرس میں موجود فون کی بیل بجنے لگی۔ فون ریسیو کرو، شاہد نے مجھے ریسیو کرنے کا کہا۔ یہ کوئی نیا نمبر تھا جس کے بارے میں مجھے علم نہیں تھا۔ میں نے کال اٹینڈ کر کے فون کان سے لگا لیا۔ ہیلو آزیہ، کیسی ہو؟ شاہد کو جلدی بھیجو، کھیر تیار ہے۔ شاہد نے یہ جملہ میرے سامنے کہا تھا، مگر فون کے ایئر پیس سے ہو بہو آسفا کی آواز برآمد ہوئی تو میں حیرت سے گنگ ہو گئی۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ کچھ دیر بعد میرے منہ سے الفاظ ٹکڑوں کی صورت میں نکلے۔ تمہیں میسج ٹریکنگ کا تو علم ہے، تو پھر اس وائس چینجر کے بارے میں کیوں نہیں جانتی؟ یہ ایک جدید وائس چینجر ہے، اس سے بچے، بوڑھے، جوان، خاتون غرض کی ہر قسم کی آواز نکالی جا سکتی ہے۔ تو بتاؤ، تمہیں واپس گھر بلانے کا میرا پلان 2 کیسا رہا؟ شاہد نے شرارت بھرے لہجے میں کہا۔ اور یہ خاص موقعوں پر جو پرفیوم لگاتے ہیں، یہ آج کیوں لگایا ہے؟ میں نے ایک بار پھر مشکوک لہجے میں پوچھا۔ اس دوران میں غیر محسوس طریقے سے گہرا سانس لے کر دل ہی دل میں خوفناک طوفان کے ٹل جانے پر بار بار اللہ کا شکر بھی ادا کر رہی تھی۔ اگر یہ طوفان سچ میں برپا ہو جاتا تو شاہد کو ہار کر میں تو نہ زندوں میں رہتی نہ مردوں میں۔ خاص نہیں بلکہ بہت خاص کہو، مجھے 100% یقین تھا کہ آج تم ہر حال میں گھر آ جاؤ گی۔ ویسے بھی
تمہارا اصل سوال تو یہ بنتا تھا کہ میں آج ڈیوٹی پر کیوں نہیں گیا۔ اسی لیے نہیں گیا کہ تمہارا استقبال جو کرنا تھا۔ شاہد کے لہجے میں دنیا جہاں کا پیار سمٹ آیا تھا۔ میری ضد اور ہٹ دھرمی کے باوجود شاہد کے رویے میں ذرا برابر بھی بدلاؤ نہیں آیا تھا۔ بالکل پہلے جیسا نرم اور مخلص لہجہ تھا۔ میرے پلان کے مقابلے میں ان کا منصوبہ زیادہ جاندار تھا، جبھی تو میں کچے دھاگے سے بندھی چلی آئی تھی۔ میں نے دل ہی دل میں اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے اپنا چہرہ شاہد کے سینے میں چھپا لیا، جہاں سوندھی سوندھی خوشبو مجھے ویلکم کر رہی تھی۔